بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آپ لوگوں کو ہم اپنے چینل پر آج کی ویڈیو میں امبرائل میں ایئر رنگس کے ڈیزائن دکھائیں گے. یہ ایئر رنگز آپ لوگوں کو امبرائل میں دکھائے جائیں گے ہمارے چینل پر. تو فرینڈز، بہت خوبصورت سے، بہت یونیک سے، ڈیسنٹ سے اور بہترین سے ایئر رنگز آپ لوگوں کے لیے ہم آج کی ویڈیو میں لے کر آئے ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ کلیکشن اور یہ آئیڈیا ضرور پسند آئے گا. آپ اس آئیڈیا کو، اس ویڈیو کو اور اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا. فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ کلیکشن اور یہ آئیڈیا پسند آئے گا. اس ویڈیو کو، اس آئیڈیا کو اور اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن پسند آئے گی، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا اس آئیڈیا کو، اس ویڈیو کو، اس کلیکشن کو لاسٹ تک دیکھیے گا. اور فرینڈز، فیملی ممبرز، ریلیٹیوز، نیبرز سب لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، تاکہ وہ بھی یونیک سے، ڈیسنٹ سے، خوبصورت سے اور بہترین سے آئیڈیاز کو دیکھیں، ویڈیوز کو دیکھیں، کلیکشنز کو دیکھیں اور ہمیں کمنٹس کے ذریعے بتائیں ان لوگوں کو ویڈیو، کلیکشن اور آئیڈیا کیسا لگا. تو فرینڈز، فیڈ بیک دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے اسی طرح خوبصورت سی، بہترین سی اور یونیک سی ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے، کلیکشنز لے کر آتے رہیں گے، آئیڈیاز لے کر آتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ دیکھنا چاہیں، ہم آپ لوگوں کو اپنے چینل پر دکھائیں گے. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو بھی ہمارے آئیڈیاز، ہماری ویڈیوز اور ہمارے کلیکشنز پسند آئیں گی. فیڈ بیک دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے اسی طرح یونیک سے، خوبصورت سے اور ڈیسنٹ سے آئیڈیاز لے کر آتے رہیں گے.